वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 10 के लिए उर्दू ग्रामर पढ़ाऊंगी। ये वीडियो उर्दू कोर्स से सिलेबस के अकॉर्डिंग है और उर्दू कोर्स भी सिलेबस के अकॉर्डिंग अलग से प्लेलिस्ट के अंदर वीडियो है। तो सभी बच्चे अपने अपने कोर्स के मुताबिक अगर ग्रामर सीखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट से जाकर देख लेंगे। इस वीडियो में मैं आपको ज़रबुल मिसाल समझाऊँगी। ज़रबुल मिसाल का मतलब कहावतें होता है और इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको सभी मुहावरे, उनके मीनिंग और उनका जुमलों में इस्तेमाल करना सिखाया था। यहाँ पर मैं आपको ज़रबुल मिसाल की डेफिनेशन और इसके साथ ही इनका जुमलों में इस्तेमाल करना सिखाऊंगी मीनिंग के साथ। ज़रबुल मिसाल को कहावतें भी कहते हैं। आम तौर पर इनके पीछे कोई ना कोई रिवायत या कहानी जुड़ी होती है। मुहावरों की तरह ज़रबुल मिसाल में भी किसी तरह की तब्दीली नहीं लाई जा सकती। आम बोलचाल के चंद जुमले जो अपने लफ्ज़ी मायने से हटकर कुछ और मायने अदा करते हैं उन्हें ज़रबुल मिसाल कहते हैं। ज़रबुल मिसाल का मतलब कहावतें हैं और इन कहावतों से कोई ना कोई कहानी जुड़ी होती है। कहावतें हमारी ज़िंदगी की बहुत बड़ी दौलत है। कहावतें अपनी बनावट और अपनी समाजी और तहज़ीबी मानवियत की वजह से हमेशा ज़िंदा रहेंगी। ज़रबुल मिसाल में मुहावरों से ज़्यादा वुसअत है, यानी कि मिसालें जो हैं, कहावतें जो हैं, ये मुहावरों से ज़्यादा वुसअत रखती हैं। इनके मीनिंग और ज़्यादा लंबे होते हैं क्योंकि इनके पीछे कोई ना कोई कहानी जुड़ी होती है। उर्दू में सैकड़ों कहावतें इस्तेमाल हैं। इनमें से चंद कहावतें नीचे दी जा रही हैं जो कि मैं भी आपको पढ़कर सुनाती हूँ मीनिंग के साथ। ऊंची दुकान फीके पकवान, इसका मतलब होता है सिर्फ नाम ही नाम होना। सिर्फ नाम ही नाम होना, काम की कोई चीज़ ना होना। जुमले में इस्तेमाल होगा। खान साहब की फैयाज़ी के बड़े चर्चे थे मगर इनसे मिलकर मायूसी हुई। ऊंची दुकान फीके पकवान इनका मामला है। खान साहब की फैयाज़ी के बड़े चर्चे थे, यानी कि वे बड़े दिल फैयाज़ यानी कि बड़े दिल वाले सखी, इनके बड़े चर्चे थे मगर इनसे मिलकर मायूसी हुई। ऊंची दुकान फीके पकवान इनका मामला है। नेक्स्ट है उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। इसका मतलब है अपनी गलती पर शर्मिंदा होने की बजाय टोकने वाले को आंखें दिखाना। अपनी गलती पर शर्मिंदा होने की बजाय टोकने वाले को आंखें दिखाना। जुमले में इस्तेमाल। जावेद कुछ तो शर्म करो, अपनी गलती के बावजूद आंखें दिखा रहे हो गोया। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। नेक्स्ट, एक पंथ दो काज, जिसका मतलब है एक वक्त में दो काम अंजाम देना। एक पंथ दो काज का मतलब है एक वक्त में दो काम अंजाम देना। जुमले में इस्तेमाल। तलबा को आगरा के तकरीरी मुकाबले में ज़रूर जाना चाहिए, इसी बहाने ताजमहल की सैर भी हो जाएगी। एक पंथ दो काज। नेक्स्ट है अभी दिल्ली दूर है, जिसका मतलब है अभी मकसद पूरा होता नज़र नहीं आता। जुमले में इस्तेमाल। आप ज़्यादा खुशफहमी में मुब्तला ना हो, अभी दिल्ली दूर है। अभी दिल्ली दूर है का मतलब है अभी मकसद पूरा होता नज़र नहीं आता। जुमले में इस्तेमाल। आप ज़्यादा खुशफहमी में मुब्तला ना रहो, अभी दिल्ली दूर है। नेक्स्ट है आम के आम गुठलियों के दाम, जिसका मतलब है दोहरा फ़ायदा होना। जुमले में इस्तेमाल। महीने भर अखबार पढ़ने के बाद रद्दी भी अच्छे दाम में बिक गई। आम के आम और गुठलियों के दाम इसे कहते हैं। महीने भर अखबार पढ़ने के बाद रद्दी भी अच्छे दाम में बिक गई, इसे कहते हैं आम के आम गुठलियों के दाम। अगली कहावत है ओखली में सर दिया तो मूसलों से क्या डरना। ओखली में सर दिया तो मूसलों से क्या डरना, यानी कि इसका मतलब है जब एक दुश्वार काम शुरू कर दिया है तो उसके नताइज से क्या डरना। जुमले में इस्तेमाल। अपनी इस मेहनत पर लोगों के एतराज़ात की परवाह क्यों करते हैं। जब ओखली में सर दिया तो मूसलों से क्या डरना, अपनी इस मेहनत पर लोगों के एतराज़ात की परवाह क्यों करते हैं। जब ओखली में सर दिया तो मूसलों से क्या डरना। नेक्स्ट है आधा तीतर आधा बटेर, यानी कि बेजोड़, बेढंगा या फिर अनमेल। इसका जुमले में इस्तेमाल होगा। ये आपकी शेरवानी है या कोट, आधी तीतर आधा बटेर। यह आपकी शेरवानी है या कोट, आधी तीतर आधा बटेर। नेक्स्ट है आसमान से गिरा खजूर में अटका, जिसका मतलब है एक मुसीबत से निकलकर दूसरी मुसीबत में फंस जाना। जुमले में इस्तेमाल। एक तो बस में भीड़ बहुत थी, रास्ते में इंजन ख़राब हो गया गोया। आसमान से गिरे तो खजूर में अटके। अगली कहावत है बड़े बोल का सर नीचा, जिसका मतलब होता है गुरूर का अंजाम, बेइज्जती
غرور میں بڑی بڑی باتیں کرنا، غرور کا انجام بے عزتی۔ غرور میں بڑی بڑی باتیں کرنا جملے میں استعمال: میاں اس قدر بڑھ بڑھ کر مت بولو، یاد رکھو کہ بڑے بول کا سر نیچا ہوتا ہے۔ اگلی کہاوت ہے بلی کے بھاگو چھیکا ٹوٹا۔ بلی کے بھاگو چھیکا ٹوٹا، جس کا مطلب ہے اس چیز کا ملنا جس کا گمان تک نہ ہو، اس چیز کا ملنا جس کا گمان تک نہ ہو۔ جملے میں لکھیں گے بلی کے بھاگو چھیکا ٹوٹا۔ ادھر امی اپنی سہیلی سے بات کرنے لگی، ادھر ہم بچے حلوہ چٹ کر گئے۔ بلی کے بھاگو چھیکا ٹوٹا، ادھر امی اپنی سہیلی سے بات کرنے لگی، ادھر ہم بچے حلوہ چٹ کر گئے۔ نیکسٹ ہے پانچوں انگلیاں گھی میں، جس کا مطلب ہے ہر طرح سے فائدہ ہی فائدہ ہونا۔ جملے میں استعمال: یادو جی الیکشن جیت گئے ہیں، اب تو پانچوں انگلیاں گھی میں ہو گئی۔ یادو جی الیکشن جیت گئے ہیں، اب تو پانچوں انگلیاں گھی میں ہو گئی۔ نیکسٹ ہے پڑھے نہ لکھے نام محمد فاضل، جس کا مطلب ہے جانتے کچھ نہیں اور فضل بنتے ہیں۔ پڑھے نہ لکھے نام محمد فاضل یعنی کہ جانتے کچھ نہیں اور فاضل بنتے ہیں، انٹیلیجنٹ بنتے ہیں۔ جملے میں استعمال: آپ کے دوست جانتے کچھ نہیں ہیں، بس شیخی بھگاڑتے ہیں۔ پڑھے نہ لکھے نام محمد فاضل۔ تھالی کا بیگن، جس کا مطلب ہے جو کبھی کسی طرف اور کسی دوسری طرف ہو جائے۔ جملے میں استعمال: اس کا کیا ہے تھالی کا بیگن ہے، کبھی میری طرف تو کل آج میری طرف تو کل تمہاری طرف۔ جیسی روح ویسے فرشتے، جس کا مطلب ہے جیسے خود ویسی پسند۔ جیسی روح ویسے فرشتے، اس کا مطلب ہے جیسے خود ویسی پسند۔ جملے میں استعمال: باپ اور بیٹے دونوں ہی بے ایمان ہیں، جیسی روح ویسے فرشتے۔ نیکسٹ ہے جادو وے جو سر چڑھ کر بولے، اس کا مطلب ہے ایسا کمال جس کے قابل سب ہو جائیں، ایسی خوبی جسے مخالف بھی مان لیں، دشمن بھی مان لیں۔ جملے میں استعمال: میری بات پر یقین نہ ہو تو جاؤ اپنے دوست سے معلوم کر لو، مخالف ٹیم پر بھی تندو لکیر کی دھاک جم گئی ہے، جادو وے جو سر چڑھ کر بولے۔ نیکسٹ ہے جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا، جس کا مطلب ہے کوئی کام ایسی جگہ کرنا جہاں شہرت نہ ہو۔ جملے میں استعمال: اپنے شہر میں آپ نے بہت نام کمایا مگر یہاں تو آپ کو کوئی نہیں جانتا، جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا۔ اگلی کہاوت ہے جس کی لاٹھی اس کی بھینس، یعنی کہ طاقتور ہی مالک ہوتا ہے۔ جملے میں استعمال: زمیندار کے کارندوں نے جھوپڑیوں کا صفایا کر دیا، غریب کسان کیا کرتے، ظاہر ہے جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ اگلی کہاوت ہے چور چوری سے جائے ہیرا پھیری سے نہ جائے، جس کا مطلب ہے بری عادت نہیں جاتی۔ جملے میں استعمال: بڑھاپا آ گیا مگر حرکتیں ابھی تک وہی ہیں، ٹھیک ہے چور چوری سے جائے ہیرا پھیری سے نہ جائے۔ نیکسٹ ہے خربوزہ۔ خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ بدلتا ہے، صحبت کا اثر ضرور ہوتا ہے، جس کا مطلب ہے جملے میں استعمال: اچھا میاں اب تم بھی اپنے بھائی کی طرح غلط حرکتیں کرنے لگے، ٹھیک ہے خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ بدلتا ہے۔ نیکسٹ چٹ منگنی پٹ پیا، اس کا مطلب ہوتا ہے کسی کام کا فوراً کرنا یا جلدی کرنا۔ جملے میں استعمال: لڑکے لڑکیوں کے اچھے رشتے مل جائیں تو دیر نہیں کرنی چاہیے، چٹ منگنی پٹ پیا۔ اگلا جملہ ہے دور کے ڈھول سہانے، جس کا یہ کہاوت ہے جملہ نہیں ہے، اس کا میننگ ہوگا کسی کو بغیر بڑھتے ہوئے اچھا سمجھ لینا۔ دور کے ڈھول سہانے کا مطلب کسی کو بغیر جانے بغیر بڑھتے ہوئے اچھا سمجھنا۔ تو دور کے ڈھول سہانے لگتے ہیں، وہاں جاؤ گے تو 2 دن رکنا بھی مشکل ہو جائے گا۔ ڈوبتے کو تنکے کا سہارا، اس کا مطلب ہے مایوسی میں ذرا سی مدد ملنا بہت کام دے جاتا ہے۔ ڈوبتے کو تنکے کا سہارا، مایوسی میں ذرا سی مدد بھی بہت کام دے جاتی ہے۔ جملے میں استعمال: اتنی ذرا سی مدد ہمارے کس کام آئے گی، پھر بھی ڈوبتے کو تنکے کا سہارا بہت ہے۔ اگلی کہاوت ایک ہاتھ سے تالی نہیں بجتی، جس کا مطلب ہے دوستی یا دشمنی ایک طرف ایک جانب سے نہیں ہوتی۔ جملے میں استعمال: دونوں ہاتھوں سے سبھی تالی بجاتے ہیں، ابھی تک کوئی ایسا شخص سامنے نہیں آیا جو ایک ہاتھ سے تالی بجائے۔
نیکسٹ ہے اونٹ کے منہ میں زیرہ، جس کا مطلب ہے ضرورت سے بہت کم۔ جملے میں استعمال اتنے بڑے گھر کے لیے مٹھائی کے چند ٹکڑے، یہ تو وہی مثال ہوئی اونٹ کے منہ میں زیرہ۔ اگلی کہاوت ہے بھینس کے آگے بین بجانا، جس کا مطلب ہے نااہل کے سامنے دانائی کی باتیں کرنا۔ جملہ نئی نسل کے سامنے قدیم روایتوں کا ذکر کرنا بھینس کے آگے بین بجانے کی مانند ہے۔ قدیم یعنی کہ پرانی، تھوتھا چنا باجے گھنا یعنی کہ کم ظرف آدمی بڑے دعوے کرتا ہے۔ جملے میں استعمال بے عمل لوگ کام کرنے والوں کا مذاق اڑاتے ہیں، اسے کہتے ہیں تھوتھا چنا باجے گھنا۔ نیکسٹ ہے چمڑی جائے دمڑی نہ جائے، مطلب ہے کنجوس آدمی جان کا نقصان برداشت کر لیتا ہے لیکن پیسہ خرچ نہیں کرتا۔ جملہ ابرار حسین اس قدر بیمار ہونے پر بھی اچھے ڈاکٹر سے علاج نہیں کراتے، یہ تو وہی مثال ہے کہ چمڑی جائے دمڑی نہ جائے۔ اب محاورے اور مثال میں اگر فرق پوچھا جائے تو اسے کیسے لکھو گے؟ محاورے کسی نہ کسی مقصد سے بنتے ہیں، جبکہ ضرب المثال کے لیے مصدر سے بننے کی شرط ضروری نہیں ہے۔ محاورے مقصد کی ادائیگی کے لیے اتنی وسعت نہیں رکھتے جتنی کہ کہاوتیں رکھتی ہیں۔ کہاوتوں کے الفاظ محاوروں کے مقابلے میں زیادہ ہوتے ہیں، اس لیے محاورہ مکمل جملہ نہیں ہوتا ہے۔ اس کے برعکس ضرب المثال ایک مکمل جملہ ہوتا ہے۔ محاورے جملوں میں استعمال ہو کر ہی اپنے مفہوم یعنی کہ اپنے معنوں کو ادا کرتے ہیں، جبکہ ضرب المثال میں ایسا نہیں ہوتا۔ اب اگر آپ کو یہ ویڈیو آپ کے لیے یوزفل لگتی ہے تو پلیز چینل سبسکرائب کر دینا۔